آئینہ کوئی، خیال و خواب کی صورت تھا آئینہ کوئی، کسی نے دیکھا نہیں کاش دیکھتا کوئی، بس ایک خواب کسی رات میں نے دیکھا تھا، بس ایک خواب کسی رات میں نے دیکھا تھا، پھر اس کے بعد ہے آنکھوں میرا جگا کوئی، پھر اس کے بعد ہے آنکھوں میرا جگا کوئی، وہ تجھ کو ڈھونڈنے نکلی تھی ایک دن اور پھر، وہ تجھ کو ڈھونڈنے نکلی تھی ایک دن اور پھر، خود اپنے آپ سے رکھا نہ رابطہ کوئی، ہم اپنی الجھنیں سلجھائیں گے مگر پہلے، ہم اپنی الجھنیں سلجھائیں گے مگر پہلے، ہمارے ہاتھ لگے ڈور کا سرا کوئی، ہمارے ہاتھ لگے ڈور کا سرا کوئی، کوئی بھی آنکھ کنارے پہ وقت کی نہیں تھی، کوئی بھی آنکھ کنارے پہ وقت کی نہیں تھی، سمے کی جھیل میں جب بھی کمل کھلا کوئی۔ اور ایک پرانی غزل ہے آپ کی اجازت سے، مجھ پہ کیا وار کر دیا تم نے، مجھ پہ کیا وار کر دیا تم نے، میرا انکار کر دیا تم نے، میرے خوابوں کی ایک حویلی تھی جس کو مسمار کر دیا تم نے، ایک وہی تھا فرار کا رستہ، ایک وہی تھا فرار کا رستہ جس کو دیوار کر دیا، ایک وہی تھا فرار کا رستہ جس کو دیوار کر دیا تم نے، زندگی سے بھری ہوئی تھی میں، زندگی سے بھری ہوئی تھی میں، دشت آسار کر دیا تم نے، اور شعر دیکھے گا کہ کتنی آسان تھی کبھی میں، کتنی آسان تھی کبھی میں، کتنا دشوار کر دیا تم نے، تجھ کو پھولوں سے بھر گئی تھی میں، تجھ کو بخار کر دیا تم نے، اور شعر دیکھے گا کہ پھر سے سجدے میں یاد آئی تیری، کیا بات کیا بات، اچھا شعر، مقرر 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 مقرر، آخری شعر کے، زندگی جرم تو نہیں تھی کمل، بہت بہت شکریہ، بہت بہت۔